اسلام نا عظیم فاتح ہے، حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے حضور پاک اور آج دن تک اتنا بڑا اسلام نا کوئی عظیم فاتح نہیں ہویا، اور پورا ہندوستان فتح کر کے واپس جا رہے سے غور چ رستے جتھے ٹھہراؤ ہویا اور سازن انہاں نو قتل کر دیتا گیا، غور علاقے نال تعلق سا انہاں نا غور چ پیدا ہوئے، شہاب الدین جوانی چ انہاں نا سا، بعد شہاب الدین غوری نے نام نال مشہور ہوئے، اللہ تعالیٰ انہاں نے برکت ہے ہزار اپنی رحمت نازل فرمائے۔ پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا، ذرا اب وقت شہادت ہے آیا، اللہ کی رحمت کا سایہ، توحید کا پرچم لہرایا اے مرد مجاہد جا، ذرا اب وقت شہادت ہے آیا، شہادت ہے آیا، جہاں جاتی ہے بے شک جائے، پرچم نہ تیرا جھکنے پائے، غازی کو موت سے کیا ڈر ہے، غازی کو موت سے کیا